برسوں پرانے کیسز نمٹنے کا امکان. جامعہ کراچی میں سندھ کی پہلی جدید فارنزک ڈی این اے لیبارٹری تیار. رواں ماہی ہے آغاز. مجرموں کو پکڑنا ہوگا آسان. مسخ شدہ لاشوں کی بھی ہوگی شناخت. شواہد کو اکٹھا کر کے محفوظ بنانے اور جائے وقوع سے ملنے والے انسانی جسم کے نمونوں سے ڈی این اے ہوگا جس سے مجرموں تک رسائی ممکن ہو سکے گی. لیب کی تیاری تمام بین الاقوامی اصولوں کے تحت کی گئی ہے. لیب کے لیے سائنسی آلات امریکہ سے درآمد کیے گئے جن کی مالیت 6 کروڑ روپے ہے. لیب میں بیک وقت 60 کے قریب نمونوں کے ڈی این اے کی گنجائش ہے. لیب میں کام کرنے والے تمام عملے کے ڈی این اے پہلے ہی محفوظ کر لیے گئے ہیں. ماہرین کا کہنا ہے کہ اس لیب میں پولیس افسران کو تربیت دی جائے گی کہ جائے وقوع سے شواہد کو کیسے اکٹھا کیا جائے تاکہ مجرموں کی گرفت آسان ہو سکے.